لبیک یا رسول اللہ. کون کون کہہ سکتا ہے؟ سارے کہہ سکتے ہیں. ساڈے واسطے نہیں پیر صاحب، اپنے نبی واسطے بولنا ہے. سارے دی حاضری، سارے ساڈے بابیاں دا ویکھو جذبہ. بابیاں نے کہہ دیتا ہے یا رسول اللہ، اے تن بھی تیرے، اے جان بھی تیری ہے، ہر چیز آقا دے نام تو قربان. ہائے جو کہ انعام قادری، تیری پوری ٹیم، پوری انجمن یہ کہے گی لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک. جڑا بندہ نہیں ہاتھ چکتا وہ دوسری کمپنی دا بندہ نہیں، بندہ اپنی کمپنی دا اور دا بازو پھڑو تو بھی کرے لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک. عباس آئے گی، عباس آئے گی، عباس آئے گی، ہر دور میں یہی ہے تیری زندگی، ہے میری زندگی، ہر دل ہے بولتا، ہر جاہ بولتی لبائی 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 یا رسول اللہ، لبائی. لبائی اعلی حضرت آسی صاحب، اعلی حضرت کہتے ہیں آقا مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے تو شمن تیرے نہ مٹا ہے، نہ مٹے گا چرچا تیرا، جس کا ایمان ہے جب تک خدا کی خدائی ہے تب تک مصطفیٰ کی مصطفائی ہے، وہ ہاتھ اٹھائے گا اور بولے گا لبائی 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 یا رسول اللہ، لبائی. جناب محترم المقام عزت ماب، دنیا خطابت میں خوبصورت نام، انتہائی خوبصورت شخصیت جناب محترم المقام عزت ماب، خطیب اہل سنت، سرمایہ اہل سنت، حافظ محمد عمران آسی چراہی صاحب، ہم سب سے قبلہ مخاطب ہوتے ہیں. استقبال، نعرے تکبیر. میں تیرا متھا چوما جے اللہ دے نام تے بولے نعرے تکبیر، نعرے رسال، نعرے حیدر، نعرے حیدری. جو بجتا محفل حیدر میں آ نہیں سکتا، علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا جب تک علی کے بچے اجازت نہ دیں گے، کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا. دم دم حیدر، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ.